बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कश्मीर एक्सप्रेस डिजिटल से जाहिद तबस्सुम का आपको सलाम। इंतखाबात 2024 मुकम्मल। अवाम ने अपना हक अदा करके पाकिस्तान की तमाम सियासी जमातों को बंद गली में धकेल दिया। कोई भी सियासी जमात सादा अक्सरियत हासिल करने में कामयाब ना हो सकी। हुकूमत या अपोजिशन, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने सीसी का अहम इजलास आज इस्लामाबाद तलब कर लिया है। कौन बनेगा पाकिस्तान का हुक्मरान, सियासी जोड़ तोड़ अरूज पर पहुंच चुका है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं कश्मीर एक्सप्रेस डिजिटल। मैं हूं आपका मेज़बान जाहिद तबस्सुम। इंतखाबात 2024 मुकम्मल हो चुके हैं और पाकिस्तान की आवाम ने अपना भरपूर वोट का इस्तेमाल करते हुए पाकिस्तान की तमाम सियासी जमातों को बंद गली में धकेल दिया। अवाम ने तो अपना फ़र्ज़ पूरा कर दिया। अब देखते हैं कि पाकिस्तान की सियासी जमातें इक़्तिदार हासिल करने के लिए कौन सा फार्मूला इस्तेमाल करती हैं। इस वक्त ताज़ा तरीन नताइज के मुताबिक, जो गैर सरकारी गैर हतमी नताइज हैं, इसके मुताबिक पाकिस्तान की किसी भी सियासी जमात ने सादा अक्सरियत हासिल नहीं की। इस वक्त पाकिस्तान PTI के हम हमायत याफ्ता जो उम्मीदवारान कामयाब हुए हैं उनकी तादाद 93 है और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के जो लोग कामयाब हुए हैं उनकी तादाद 75 है और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी 54 पर खड़ी है और MQM की जो तादाद है वो 17 है। सवाल ये पैदा होता है कि अगर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी मुस्लिम लीग नून के साथ या इत्तेहाद PDM2 ना बन सके, अगर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इस इक़्तिदार में शामिल नहीं हो सकती तो कोई पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को भी सादा अक्सरियत नहीं मिल सकेगी। इस वक्त सियासी जोड़ तोड़ अपने अरूज पर पहुंच चुका है। आने वाले दिनों में क्या होगा ये तो वक्त ही बताएगा, लेकिन इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान इलेक्शन रूल 2017 के तहत जो उनका इलेक्शन फॉर्म होता है 49, वो 22 जनवरी तक तमाम उम्मीदवारान का वो कामयाबी का नताइज का ऐलान करने के पाबंद हैं और इस ऐलान के बाद 22 तारीख तक ये ऐलान इलेक्शन कमीशन करने का पाबंद है और 25 तारीख तक ये जो उम्मीदवार कामयाब हुए हैं इन्होंने कोई सियासी जमात ज्वाइन करनी है। उसके बाद इलेक्शन 8 फरवरी को हुआ। 8 फरवरी से लेकर 21 दिन का टाइम होता है। 21 दिन के अंदर जो मेंबरान असम्बली हैं उनका हलफ होगा। क्या होने जा रहा है, मुस्लिम लीग नून के कायद मियां मोहम्मद नवाज शरीफ जाती उम्रा में अपना पड़ाव लगा कर बैठे हैं, जबकि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी, शरीक चेयरमैन आसिफ अली जरदारी और इस्लामाबाद में इस वक्त बैठक सजाए बैठे हैं, जबकि तीसरी जानब तहरीक इंसाफ के जो हमायत याफ्ता जो उम्मीदवाराना कामयाब हुए हैं उनकी तादाद 93 है। उनकी क्या पॉलिसी है, क्या वो हुकूमत का हिस्सा बनना चाहते हैं, नहीं बनना चाहते हैं, वो अपोजिशन में जाना चाहते हैं, ये तो आने वाले 1-2 दिनों में सूरत हाल वाज़ह हो जाएगी। जहाँ तक पाकिस्तान की सूबाई असम्बली के इंतखाबात और नताइज का तल्लुक़ है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी सिंध में सरफ़हरिस्त है। PTI खैबर पख्तूनख्वा में हुकूमत बनाने की पोजीशन में है, जबकि पंजाब में मुस्लिम लीग नून इस वक्त अपनी अक्सरियत आगे है, लेकिन अभी तक उनको वहाँ भी सादा अक्सरियत लेने में कामयाबी नहीं हो सकी, क्योंकि उनके साथ PTI के हमायत याफ्ता जो पंजाब असम्बली में सूबाई मेंबरान कामयाब हुए हैं उनकी तादाद 116 हो चुकी है। जबकि बलूचिस्तान में इस वक्त सूबाई असम्बली में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और जमीयत उलमाए इस्लाम मौलाना फजल रहमान ग्रुप इस वक्त 11 नशिस्तों लेकर आगे हैं, जबकि मुस्लिम लीग नून ने वहाँ पर 10 नशिस्तें हासिल कर रखी हैं। इस वक्त जो जोड़ तोड़ किया जा रहा है वो शराकत इक़्तिदार का फार्मूला तय किया जा रहा है कि अगर मुस्लिम लीग नून को वज़ारत उज़्मा दी जाती है तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के हिस्से में क्या होगा। जो आम इस वक्त इतला है, जो डिबेट किया जा रहा है वो यही किया जा रहा है कि अगर मुस्लिम लीग नून का वज़ीर आज़म बनेगा, पाकिस्तान की जो ओहदा होगा वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के पास होगा और चेयरमैन सेनेट का ओहदा भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ होगा। जबकि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के बेशुमार जो
لوگ ہیں، جو کارکن ہیں، جو لیڈران ہیں، وہ چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب کو یہ مشورہ دے رہے ہیں کہ وہ اپوزیشن کریں، وہ حکومت کا حصہ نہ بنیں، کیونکہ وفاق میں یہ کمزور جو حکومت ہے، جو عوام نے ہمارے اوپر توقعات وابستہ کی ہوئی ہیں، وہ ہم ایوان اقتدار اسلام آباد میں بیٹھ کر ان کی پوری نہیں کر سکتے۔ لیکن پاکستان پیپل پارٹی نے جس سی سی کا اجلاس جو آج اسلام آباد طلب کیا ہوا ہے، اس میں یہ فیصلہ کیا جائے گا کہ کیا وہ وزارت عظمیٰ لیں گے، یا وہ پاکستان کے صدر کا عہدہ لیں گے، یا کوئی اور ان کی جو ڈیمانڈ ہے کیا وہ اپوزیشن میں بیٹھیں گے۔ یہ فیصلہ آج سی سی کے اجلاس میں کر دیا جائے گا۔ پاکستان پیپلز پارٹی جو اس وقت پاکستان کی سیاست میں جو 54 قومی اسمبلی کی نشستیں لے چکی ہے، وہ انتہائی ان کا اہم رول ہوگا کہ اگر وہ تحریک انصاف کی سپورٹ کرتے ہیں تو وزیر اعظم ان کا بنے گا، اگر وہ مسلم لیگ نون کی سپورٹ کرتے ہیں تو وزیر اعظم اتحادی جماعتوں کا بنے گا۔ اگر پاکستان پیپلز پارٹی نے اپوزیشن میں بیٹھنے کا فیصلہ کیا تو پھر کیا صورتحال ہوگی؟ یہ بڑی دلچسپ صورتحال اس وقت بن رہی ہے، کیونکہ الیکشن ایکٹ 2017 کے تحت جو الیکشن رولز ہیں، جب الیکشن کمیشن فارم 49 کے تحت حتمی نتائج کا اعلان کرتا ہے تو اس کے بعد 14 دنوں کے اندر یہ جو نوٹیفیکیشن کیا جاتا ہے، تو 22 فروری تک جو انتخاب کی ڈیٹ سے لے کر دیگر تک جو 14 دن ہیں، 14 دن کے اندر وہ یہ اعلان کرنے کا مجاز ہے، پابند ہے۔ اس کے بعد 3 دن ملتے ہیں 22 سے 25 فروری تک جو آزاد امیدوار ہیں وہ کسی سیاسی جماعت میں شمولیت اختیار کریں گے، اور 8 فروری کے بعد جو 21 دن کا وقت ہوتا ہے، 21 دن کے اندر ممبران اسمبلی کا حلف ہوگا، اور اس کے بعد وزیر اعظم کے الیکشن شیڈول کا اعلان ہوگا۔ یہاں بڑی دلچسپ صورتحال ہے کہ اگر تمام جماعتیں اپنی وزارت عظمیٰ کا کینڈیڈیٹ دیتی ہیں تو پھر ان کے درمیان مقابلہ ہوگا، اور مقابلہ ہونے کے بعد جو 2 کینڈیڈیٹ پرائم منسٹر کے جنہوں نے سب سے زیادہ ووٹ لیے ہوں گے، پھر ان کے درمیان مقابلہ ہوگا، رن آف الیکشن ہوگا، اور الیکشن کے بعد اگر پھر بھی دونوں جماعتیں برابر ووٹ لے لیتی ہیں تو یہ تب تک وہ الیکشن جاری رہے گا جب تک یہ کوئی بھی ایک پارٹی جو ہے نا اکثریت حاصل نہیں کر سکتی، اور جو پارٹی اکثریت حاصل کرے گی وہی وزیر اعظم پاکستان کے عہدے پر بیٹھے گی۔ بڑی دلچسپ صورتحال ہے۔ اس کا اثر کیا پڑے گا؟ کیونکہ پاکستان کے عوام نے تو اپنا فیصلہ دے دیا ہے، لیکن انہوں نے پاکستان کی سیاسی جماعتوں کو بھی ایک بڑے امتحان میں ڈال دیا ہے۔ کسی بھی سیاسی جماعت کو سادہ اکثریت نہیں مل سکی۔ اگر پاکستان پیپلز پارٹی اتحادی جماعتوں کے ساتھ کھڑی نہیں ہوتی تو یہ ساری جماعتیں مل کے بھی سادہ اکثریت حاصل کرنے میں کامیاب نہیں ہو سکی، کیونکہ ڈائریکٹ جو انتخاب ہوتا ہے قومی اسمبلی کا 265 سیٹوں پر، تو اس کے لیے سادہ اکثریت حاصل کرنے کے لیے ڈائریکٹ جو نمائندے منتخب ہوتے ہیں ان کی تعداد 132 ہونی چاہیے۔ بڑی دلچسپ صورتحال بن چکی ہے۔ آنے والے دنوں میں کیا ہوگا؟ کیونکہ 22 فروری تک جو الیکشن کمیشن کے پاس ٹائم ہے، انہی 8-10 دنوں میں انہوں نے جوڑ توڑ کرنا ہے، حکومت سازی کے حوالے سے بات کرنی ہے، کیونکہ MQM پاکستان نے جو مسلم لیگ نون کے ساتھ میاں نواز شریف صاحب اور شہباز شریف صاحب سے ملاقات کی تو انہوں نے سندھ کی گورنرشپ مانگ لی ہے، جبکہ پاکستان پیپلز پارٹی کو سندھ میں اکثریت ہے، وہ اکثریت کے بل بوتے پر وہ شاید ان کو گورنرشپ نہ دے سکیں، کیونکہ MQM اور پاکستان پیپلز پارٹی کے درمیان بھی اختلافات ہیں۔ اور اس ساری صورتحال کو دیکھتے ہوئے آئندہ چند دنوں میں جو صورتحال واضح ہوگی وہ پتہ چل جائے گا کہ کیا یہ اتحادی جماعتیں PDM 2 کے تحت اقدار حاصل کرتی ہیں، وہ کامیاب ہوتی ہیں اپنا وزیر اعظم بنانے کے لیے، اپنی حکومت بنانے کے لیے، کیونکہ صوبوں کو مکمل اختیارات ہیں، صوبوں کے پاس مکمل اختیارات ہیں۔ جو مرکز میں حکومت بنے گی اس کے لیے انتہائی، اگر سادہ اکثریت نہ ہوئی تو انتہائی مشکل حالات ہوں گے، کیونکہ جب وہ کوئی فیصلے کریں گے، عوام پر ٹیکس لگانے کے فیصلے کریں گے، کوئی اور بڑے سٹیپ اٹھائیں گے، تو اس سے عوام کے دلوں میں ان کے بارے میں مزید نفرت پیدا ہوگی، اور یہ جو اس وقت صورتحال بن رہی ہے وہ انتہائی مشکل بھی ہے، کیونکہ عوام نے تو اپنا حق ادا کر دیا، لیکن پہلی مرتبہ پاکستان کی تاریخ میں پاکستان کے حکمرانوں کو، سیاسی جماعتوں کے جو قائدین ہیں ان کو چکرا کے رکھ دیا ہے۔
کہ اگر اس موقع پر وہ کوئی ایسا بہتر فیصلہ نہ کر سکے تو ان کے لیے بھی، ان سیاسی جماعتوں کے لیے بھی مشکل ہوگا، اور پاکستان کی عوام جو پہلے سے مہنگائی کی چکی میں پیس رہی ہے اس کے لیے بھی انتہائی مشکل ترین حالات ہوں گے۔ یہ آنے والے 2-3 دن انتہائی امپورٹنٹ ہیں کہ اس وقت اصل مقابلہ ہے کہ پاکستان کا حکمران کون بنے گا۔ وہ پاکستان پیپلز پارٹی کے اور مسلم لیگ نون کے درمیان ہوگا۔ اس کا فیصلہ بھی 1-2 دنوں میں آ جائے گا، اور اس کے بعد جو صورتحال ہے وہ واضح ہو جائے گی۔ آج کا پروگرام اتنا ہی۔ زاہد تبسم کو کشمیر ایکسپریس ڈیجیٹل سے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔